فجر کی نماز جماعت سے پڑھتا ہے تو اس کی پوری رات عبادت میں لکھی جاتی ہے. جو آدمی سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لے تو یہ کافی ہے. کہاں سے کافی ہے؟ ہر طرح کے رنج سے، غم سے، حادثے سے، صدمے سے، انشاءاللہ یہی کافی ہے. اور تہجد کی طرف سے بھی، اگر تہجد میں آنکھ نہ کھلی تو تہجد کی طرف سے بھی یہی کافی ہے. معارف القرآن میں لکھا ہے وہ آدمی عقل سے خالی ہے جو سورہ بقرہ کی یہ دو آیتیں نہ پڑھے سونے سے پہلے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ.